أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللون معا اللون معا يعلمنا يجرينا ينورنا بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بیوم القیامہ، نہیں میں تو قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. یعنی قیامت ہی ڈسپیوٹڈ ایشو ہے، تمہیں اس میں شک ہے؟ مجھے اتنا یقین ہے کہ میں اس کی قسم کھاتا ہوں. بلا اور نہیں، اقسم بن نفس اللوامہ، میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی، یعنی ضمیر کی. قیامت کی ایک بہت بڑی دلیل کیا ہے؟ ضمیر. جب انسان برائی کرتا ہے تو کوئی چیز اسے کاٹتی ہے، کوئی چیز اسے ٹوکتی ہے اندر سے. نہیں، آگے جا کے آئے گا اس صورت میں کہ انسان لوگوں کی زبانیں تو بند کر لیتا ہے آرگو کر کے، لیکن یہ پھر بھی بولتا رہتا ہے. انسان کا ضمیر، یعنی وہ جتنا مرضی دبا لے. ایک شخص جو ہے وہ کسی پر زیادتی کر کے اپنی شرافت کا اشتہار دے دے، پورے شہر میں بینر لگا لے اور عدالت میں کیس جیت بھی جائے، پھر بھی یہ عدالت جو ہے اسے قرض کرتی رہی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی آواز ہے، ضمیر کی آواز اللہ کی آواز ہے، اس کی قسم کھائی گئی ہے. نہیں، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، اور میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی. ایحسب الانسان اللہ نجم عظاما. اب یہاں پر یہ لفظ انسان جو ہے، ذرا اس کو آپ انڈر لائن کر لیں اپنے ذہن میں، اب یہ بار بار آئے گا. ایحسب الانسان اللہ نجم عظاما، انسان سے مراد یہاں پر یعنی بالخصوص، ویسے تو ان جنرل انسان ہے لیکن خاص طور پر آخرت کا منکر یہاں پر کوئی ایک مخصوص کردار مراد اگر لے لیں گے تو پھر ذرا زیادہ مزہ آئے گا اس کو پڑھنے کا. ایحسب الانسان اللہ نجم عظاما، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے؟ بار بار آیا نا وہ ایزا کنہ ایزام نخرا، کیا ہم گلی سڑی ہڈیاں ہوں گے؟ اینا لمبوسون، تو کیا پھر ہم اٹھائے جائیں گے؟ ہائی ہاتھا لیما تو ادون، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. بڑی عجیب بات کر رہے ہو، الٹی بات کی طرف بلا رہے ہو. سورہ قاف میں فرمایا، قاف والقرآن المجید، بل عجیبوا ان جاءہم منذر منہم وقال الکافرون ھذا شیء عجیب. ایزا متنا و کنا ترابن، کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے اور جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے؟ ذالک رجم بعید، نمی سنو جی. اب اس کا جواب دیا، ایحسب الانسان اللہ نجم عظاما، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے؟ بلا، کیوں نہیں، قادرین علی ان نسوی بنانا، ہم تو اس پر بھی قادر ہیں کہ اس کے ہاتھ کے پوروں کو درست کرتے ہیں. یعنی ایک انسان جو ہے اس کا، انسان پر زندہ انسان کا اطلاق تو اس پر بھی ہو جائے گا کہ جی مین جو اس کی باڈی ہے وہ بن جائے، لیکن کہیں فنشنگ میں کوئی کسر بھی رہ جائے، ہاتھ پاؤں نہ بھی ہوں، اور ویسے تو انسان جو ہے اس کا ڈھانچہ بن جائے، دل بن آ جائے، گردے بن جائے، تو مینلی انسان بن گیا. کسی کے ہاتھ کٹ جائیں، بازو کٹ جائیں، تب بھی آپ کہتے ہیں کہ وہ شخص زندہ ہے. لیکن یعنی بتانے کے لیے کہ ہم تو اس کو آل ٹوگیدر پورا کا پورا نیا بنا سکتے ہیں. پھر یہ جو پوروں کا یہاں پر ذکر کیا، اس میں ایک لطیف اشارہ ہے کہ یہ انسان کے ہاتھوں کے یہ جو فنگر پرنٹس ہیں، یہ ہر انسان کی آئیڈینٹیٹی ہے. یعنی اتنے سے ایریے میں ویرائٹی کریٹ کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شاہکار ہے. یعنی آپ غور کریں اپنے دونوں ہاتھوں کے انگوٹھوں کو، آپ کا رائٹ سائڈ کا جو فنگر پرنٹ ہے انگوٹھے کا، تھم پرنٹ، وہ آپ کے لیفٹ سے نہیں ملے گا. یعنی ایک کا دوسرے سے ملنا تو بہت دور کی بات ہے. یعنی ایسی اللہ تعالیٰ نے، یہ کوئی ربر اسٹیمپ سے نہیں بنائے کہ ایک ہی
مور سب پر لگا دیو, نہیں. یعنی دس ٹیلز کہ اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کو انڈیویجولی بنایا ہے, اور کتنی اس میں خاص مہارت ہے کہ صرف جو سینٹرل باڈی ہے انسان کی وہی نہیں, ہر ہر جو ایکسٹریمز ہے جسم کا ایکسٹریم ہے نا, یہ ہاتھ کے پورے, یعنی یہ سینٹر ہے, آپ اس سے پھر جا رہے ہیں باہر کی طرف کرتے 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 کرتے, اور عام طور پر جو ہے وہ مینلی حصہ جو ہے اس پر فوکس کیا جاتا ہے, اور باہر پہنچتے پہنچتے انسان تھک جاتا ہے اور باہر ہمیں دڑا مال کر دیتا ہے. نہیں, یہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسے نہیں بنایا, یعنی ٹو دا لاسٹ اینڈ اللہ تعالیٰ نے پوری اٹینشن کے ساتھ ہر شخص کو انڈیویجولی بنایا ہے. اس کا اشارہ کیا ہے کہ بلا قادرین علی ان نسویہ بنانا, کیوں نہیں, ہم تو اس پر بھی قادر ہیں کہ اس کے ہاتھ کے پوروں کو درست کر دیں. بل یرید الانسان لیفجر امامہ, اصل بات کیا ہے, یہ جو انسان کہہ رہا ہے نا کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے, پچھلی گل کی ہے, من حرامی ہوئی تا ٹیر, وہ کیا ہے, بل یرید الانسان لیفجر امامہ, اصل میں انسان آگے برائی بھیجنا چاہتا ہے, اور پھر یسل و ایانا یوم القیامہ, اور ٹونٹنگ انداز میں کہتا ہے تو کب ہوگا قیامت کا دن, نہیں نہیں ہونا, وہ لیا پھر تب کہیں دے جانا ہے, کب ہوگا قیامت کا دن. اب اس کا جواب آگے سنیے گا, فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, جب آنکھیں جدھیا جائیں گی, وَخَسَفَ الْقَمَرُ, چاند بے نور ہو جائے گا, وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اور سورج اور چاند اکٹھے ہو جائیں گے. یعنی اب کوئی غیبی کوئی طاقت ہے, کوئی فورسز ہیں کہ جو تمام جتنے کرے ہیں ان کو جدا جدا کیے ہوئے ہیں. اگر اللہ, وہ کیا ہے, وہ طاقت کیا ہے, اللہ تعالیٰ ہی کی کوئی بنائی ہوئی ہے نا, کوئی طاقت جو اس میں رکھی ہے, اس کو آپ فورس کہہ لیں, اس کو آپ کوئی یعنی پولیرٹی کہہ لیں, کوئی مقناطیسی طاقت ہے. اگر اللہ تعالیٰ اس مقناطیسی طاقت کو ختم کر دے گا بیچ میں, تو کیا ہوگا, پھر تمام کرے جو ہیں آپس میں ٹکرا جائیں گے. جمع الشمس والقمر, سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے. یقول الانسان یومئذ این المفر, اس روز انسان کہے گا کہ ہے کوئی بھاگنے کی جگہ. اب وہ انسان کو ٹریس کیجئے, یعنی آج ٹپ ٹپ کی گلاں کر رہے ہیں, اور جدوں آ جائے گی قیامت تو پھر پجنا سے راہ لبے گا. یقول الانسان یومئذ این المفر, اس روز انسان کہے گا ہے کوئی بھاگنے کی جگہ, ہے کوئی جائے فرار. کلا لا وزر, نہیں, آج کوئی بچاؤ نہیں. الی ربک یومئذ المستقر, آج تیرے رب ہی کے حضور ٹھہرنا ہے, آج پیشی ہے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ, پھر وہی انسان آ گیا, یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ, اس روز ہر شخص کے سامنے لایا جائے گا جو کچھ اس نے آگے بھیجا تھا اور جو کچھ پیچھے رکھا تھا. تقدیم و تاخیر ہی ہے نا ساری, پرائیورٹی, کیا مقدم کیا مؤخر, اور کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا. بل انسان والا نفس ہی بصیرہ, پھر انسان آیا, یعنی واپس آئے دنیا میں, یعنی قیامت کا دن آئے گا, اس دن تو باقاعدہ اعمال نامے سامنے لائے جائیں گے, لیکن آج بھی ہر شخص اپنے آپ کو دیکھ رہا ہے, اپنے گریبان میں جھانکے, اسے خوب پتا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے. ولو القا معذیرہ, خواہ کتنے ہی بہانے تراش لے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے, اشتہارات چھاپ لے, اپنا ٹی وی چینل کھول لے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے, لیکن پھر بھی اپنے گریبان میں جھانکے گا تو اپنے آپ کو بالکل صحیح صحیح آج بھی دیکھ لے گا,
اعمال نامے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرَهُ. آج بھی انسان اپنے آپ کو دیکھتا ہے, خواہ کتنے ہی بہانے تراش لے, کتنی ہی ایکسپلینیشنز دے لے, کتنا ہی اپنے آپ کو ریشنلائز کر لے, اس کے بعد ایک دم تحویل خطاب ہوئی. یعنی قرآن مجید کے اسلوب کے بارے میں نہ یہ ٹیکسٹ بک ہے, نہ یہ سٹوری ہے, نہ یہ ڈرامہ ہے, نہ یہ افسانہ ہے, یہ نہ ناول ہے, نہ تاریخ کی کتاب ہے, نہ جغرافیہ کی, نہ سائنس کی. اس کا اسلوب جو ہے اکثر جو ہے وہ خطاب کا ہے, واز کا ہے. لیکچر جو ہے وہ اور شے ہوتی ہے. لیکچر میں تو ایک ٹاپک لیا جاتا ہے, اس ٹاپک کو پورا پورا جو ہے وہ الف سے لے کر یہ تک ڈسکرائب کیا جاتا ہے. جبکہ خطاب جو ہوتا ہے, دھوبی گھاٹ میں خطاب ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے, اس میں جو خطیب ہوتا ہے وہ ایک دم کھڑے کھڑے کبھی زرداری صاحب کو خطاب کرنا شروع کر دیتا ہے, اور کبھی نواز شریف صاحب کو, کبھی عمران خان صاحب کو. آڈینس جو ہے وہ, یعنی وہ یوں نہیں کہتا کہ اب میں فلانی خبر کی طرف آنا چاہتا ہوں, نہیں, وہ براہ راست جاتا ہے, لیکن آڈینس کو بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے کہ یہ کیا بات ہو رہی. اب ایک دم خطاب کا رخ بدل گیا, لا تو حرک بھی لسانہ کل تاجہ لگے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں, یہ جو آئیڈیا ہے قیامت کا, یہ سیل کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے نمائندے کی حیثیت سے سیل کر رہے ہیں. پرابلم آ رہی ہے, لوگ سننے کو تیار نہیں, اور حضور صاحب سمجھتے ہیں کہ شاید میرے کچھ کام میں کمی ہے, اور قرآن مجید جو نازل ہوتا ہے اس کو جلدی سے یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے اوپر مشقت کرتے ہیں. اب یعنی اصل میں جو جرم ہے وہ تو ان کا ہے, کافروں کا, انکار کرنے والوں کا, لیکن تسلی کے انداز میں تسلی دی جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, لیکن انڈائریکٹلی کیا ہے, آپ کا قصور نہیں ہے, ہمیں پتا یہ قصور ان کا ہے. لا تحرک بھی لسانہ کا لتعجل بھی, اپنی زبان کو اس طرح نہ چلا, لتعجل بھی, تاکہ تم جلدی سے اسے یاد کر لو, سیکھ لو. انا علینا جمعہ و قرآنہ, بے شک اس کو جمع کرنا اور اس کو پڑھوانا ہمارے ذمے ہے. فیضا قرآنہ ہو فتح بھی قرآنہ, تو جب ہم اسے پڑھیں تو اس کے پڑھے جانے کی پیروی کیا کرو. اب ہم پڑھیں سے مراد کون ہے, حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر سال آتے تھے رمضان میں, اور قرآن مجید جتنا نازل ہو چکا ہوتا تھا اس کا دور کراتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور آخری رمضان جو آپ کی زندگی میں آیا دو دفعہ دور ہوا اس کا. ثم ان علینا بیانہ, اور پھر ہمارے ہی ذمے اس کی وضاحت بھی. معلوم ہوا کہ ٹیکسٹ کے ساتھ کچھ اور بھی اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کی وضاحت دی ہے, لیکن ہمارے جو منکرین حضری حدیث ہیں, اللہ انہیں ہدایت دے, وہ اس کو نہیں مانتے, وہ کہتے ہیں بس حضور کا کام قرآن پہنچانا تھا, وہ انہوں نے پہنچا دیا, بس ان کی حیثیت ختم ہو گئی. حالانکہ یہاں پر اور بھی آیات ہم نے پڑھی ہیں, حضور سے حکم دیا گیا کہ آپ بیان کریں قرآن مجید. تو انا علینا جمعہ و قرآنہ ثم انا علینا بیانہ, پھر ہمارے ذمے ہے اس کی وضاحت. کلا, ہرگز نہیں, بل تحبون العاجلۃ, پھر کفار سے خطاب شروع ہو گیا. جیسے پہلے کہا تھا نا, وہاں بھی بل تھا, آیت نمبر 5 میں, بل یرید الانسان لیفجر امامہ, اصل میں انسان آگے برائی ہی بھیجنا چاہتا ہے, من حرامی ہو جاتا ٹیر. اب کیا ہے, اب اس کی روٹ کاز بیان کی جا رہی ہے. دا ریئل پرابلم از کلا بل تحبون العاجلۃ, نہیں, اصل میں تم دنیا کی زندگی سے پیار کرتے. عاجلہ اجلت سے ملا ہے, جس کے ریٹرن امیجیٹ ہے, دنیا. اصل میں تم دنیا سے پیار کرتے ہو, وتذرون الآخرہ, اور آخرت کو پسے پش ڈالتے ہو. وجوہ یومئذ ناظرہ, اس روز یعنی قیامت کے دن بہت سے چہرے تر و تازہ ہوں گے, الی ربہا ناظرہ, اپنے رب کو دیکھتے ہوں گے. وہ وجوہ یومئذ باسرہ,
اور اس روز بہت سے چہرے اداس ہوں گے، مرجھائے ہوئے ہوں گے. تظن ان یفعل بها فاقرا، اور پھر میں عرض کروں گا کہ یہ محاورے کی زبان ہے. اب کوئی شخص جو ہے وہ تر و تازہ کی بحث میں پڑ جائے اور مرجھائے ہوئے کی بحث میں پڑ جائے، سیدھی سی بات ہے یہ عام محاورے کی چیزیں ہیں. چہرہ اترا ہوا، چہرہ برائٹ، اور دوسرے مقامات پر آپ دیکھیں گے کہیں ہوگا کہ بہت سے چہرے اس دن چمکدار ہوں گے، بات ایک ہی ہے ساری، اور بہت سے چہرے اس دن سیاہ ہوں گے. کہیں کہا جائے گا کہ ان کی آنکھیں نیلی پڑ رہی ہوں گی. تو وہ وجوہ یومئذ باسرہ، بہت سے چہرے اس روز اداس ہوں گے، مرجھائے ہوئے ہوں گے. تظن ان یفعل بها فاقرہ، گمان کریں گے، سمجھ جائیں گے، اندازہ ہو جائے گا انہیں کہ آج ان کے ساتھ کمر توڑ دینے والا سلوک کیا جائے گا. اب اس پر بھی کوئی آ کر بحث کرنا شروع کر دے کہ ایک تو وہ آگ تو جلانے والی ہے، ادھر کمر توڑنے والی کہاں سے بات آ گئی؟ محاورہ نہیں، کمر توڑ دینے والا سلوک، یہ ہماری اردو کا بھی محاورہ ہے. میری کمر ٹوٹ گئی تو کیا کمر واقعی ٹوٹ جاتی ہے اس کی؟ تو یہ محاورے کے اندر جو بیوٹی ہے اس کو اسپوائل نہیں کرنا چاہیے. تو آج ان کے ساتھ کمر توڑ دینے والا سلوک کیا جائے گا. کلا اذا بلغت التراقیہ، جیسے یہاں فرمایا تھا نا آیت نمبر 13 اور 14 میں کہ بل انسان علی نفسی بصیرہ، قیامت تو جب آئے گی سو آئے گی، آج بھی انسان اپنے آپ کو خوب دیکھتا ہے. اب ایک اور جو ہے اس کے طرح کی بات کی گئی ہے کہ انکار تو کرتے ہیں قیامت کا، وہ تو خیر جب آئے گی سو آئے گی، لیکن یہی انسان جو آج بڑا چڑ چڑ کے باتیں کر رہا ہے اور ٹپ ٹپ کے باتیں کر رہا ہے، ابھی موت جب آئے گی تو ابھی اس کی ہوش ٹھکانے آ جائیں گے قیامت سے پہلے. کلا اذا بلغت التراقیہ، نہیں، جب پہنچ جائے گی ہنسلی تک، یعنی یہ ہنسلی کی ہڈی ہوتی ہے نا، کہ یہ بھی موت کا منظر ہے کہ موت جب آتی ہے تو پھر سم تھنگ ایسا معلوم ہوتا ہے، جو سانس گھٹتی ہے نا انسان کی، تو اصل میں تو وہ اس دنیا سے جا رہا ہوتا ہے، اس کی باڈی فنکشن کرنا جو ہے بند کر رہی ہوتی ہے، تو اسے فیل ایسے ہوتا ہے کہ جیسے اسے گلے میں آ کر کوئی چیز پھنس گئی ہے، سانس نہیں آ رہا نا، تو معلوم ہوتا ہے گلے میں پھنس گئی. اس کا اشارہ ہے کہ جب وہ آ کر گلے میں پھنس جائے گی، ہنسلی میں آ کر پھنس جائے گی. وقیل من راق، اور کہا جائے گا ہے کوئی جھاڑنے پھونکنے والا. اب وہ انسان جو ہے جسے دنیا کا بڑا پیار تھا، اب وہ بھی ترلے منتے کرتا ہے، یار کسی کو بلا لا اور پھونک ہی مار دے، تو یار یاسین ہی پڑھو، میری جان نکلی جائے کم سے کم. یعنی وہ جو بڑا ببر شیر بنا پھرتا تھا، بڑا چودھری بنا پھرتا تھا، یعنی اللہ میاں نے ایک ہی جھٹکا دیا تو دن میں تارے نظر آ گئے. تو قیل من راق، کہے گا ہے کوئی جھاڑنے پھونکنے والا. وظن انہ الفراق، اور سمجھ جائے گا، گمان ہو جائے گا اس کو کہ اب جدائی کا وقت آ گیا ہے. فراق جدائی. والتفت الساق بالساق، اور ایک پنڈلی دوسری پنڈلی سے لپٹ جائے گی. سب سکرات الموت جو ہیں بیان ہو رہے ہیں. الی ربک یومئذ المساق، اور تیرے رب ہی کے حضور اس روز ہانکا جانا ہوگا. ساقا یسوک، سوکر کے معنی ہانکنا، اور مساق ہانکا جانا ہوگا اس روز تیرے رب کے حضور. فلا صدق ولا صلى، پس نہ اس نے تصدیق کی نہ نماز پڑھی. ولکن کذب وتولى، بلکہ جھٹلایا اور منہ پھیرا. یہیں چاہیے کیا تھا کہ تصدیق کرتا اور نماز پڑھتا، اس نے اس کے برعکس کیا کہ جھٹلایا اور منہ پھیرا. اور آن ٹاپ آف دیٹ ثم ذهب الى اهله يتمتع، اپنے گھر والوں کے پاس گیا اکڑتا ہوا، یعنی باہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ستا کر گھر گیا بڑے تکبر کے ساتھ کہ آج میں، یعنی ابو جہل کی اگر مثال لی جائے کہ آج میں محمد گلے پھندا پاتا چادر تھا، وہ جب دو واقعات ہیں کہ اونٹ کی نجاست بھری اوجڑی ڈالی اور چادر کا پھندا ڈلوایا عبداللہ بن ابی معید سے، اس کے بعد پھر ہنستا ہوا گھر جائے، اکڑتا ہوا گھر جائے، آج میں نے یہ کیا. تو ایسے ایک شخص کو کیا کہا جاتا ہے؟
کہ کسی نے انہوں فٹم بھی نہ کہی کہ ایک شریف آدمی دے نال انہیں زیادتی کی تھی تو اتوں پھر اکڑیا کسی نے فٹم بھی نہ کہی. اب وہ فٹم قرآن مجید میں کیسے کی جا رہی ہے وہ دیکھیے گا کہ فلا صدقہ ولا صلی ولا کن کردہ بابا طلّہ ثم ذهب الى اهله يتمتع پھر اپنے گھر والوں کے پاس گیا اکڑتا ہوا. اولا لک فاولا فرمو تیرے ثم اولا لک فاولا در فرمو تیرے ایاسا بول انسان. پھر وہ انسان آ گیا ایاسا بول انسان ہو یترا کا سودا. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا کوئی پشد سنا نہیں انہوں. الم یکو نطفہ غور تو کرے الم یکو نطفتن مم منی ہی یمنا کیا وہ منی کی ایک بوند نہ تھا جو ٹپکائی گئی. ثم مکان علاقتن پھر وہ ایک جمع ہوا خون بنا. فخلق فسوا اور پھر اللہ نے اس کو پیدا کیا اور اس کی نوک پلک سواری. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی پھر اسی بوند سے علقہ سے جمے ہوئے خون سے اللہ نے جوڑے بنا دیے مرد بھی اور عورت بھی یعنی اوریجن دونوں کا ایک لیکن وجود دو انتہائی مختلف. یعنی جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا تو اس وقت شاید اتنا اندازہ نہیں تھا کہ یہ وجود کتنے مختلف ہے لیکن آج ہمارے جو جینیٹکس کا علم ہے اس نے اس کو ہمیں بتایا کہ یہ دو بالکل مختلف وجود ہیں. اس لیے کہ انسان کا جسم سیل سے بنتا ہے اور سیل کے اندر اصل جو کیریکٹر ہوتا ہے وہ کروموسومز کے اندر ہوتا ہے. عورت کے تمام سیلز میں سارے کے سارے کروموسومز جو ہیں ایکس ایکس ہیں لیکن مرد کے ہر سیل میں ایک جوڑا جو ہے وہ ایکس وائی بھی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جسم کے وہ حصے مرد اور عورت کے جو ایک جیسے دکھتے ہیں وہ بھی ایک جیسے نہیں. ان کی نیچر مختلف ہے تو لیکن اوریجن کیا ہے یعنی اس صورت کے آغاز میں کیا مثال دی گئی تھی جو ہاتھ کے پوروں کو بھی ہم درست کرنے کی طاقت رکھتے ہیں اور میں کہتا کہ یہ ہاتھ کے فنگر پرنٹس بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بڑا قدرت والا ہے. اور یہاں آخر میں پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ایک دلیل دی جا رہی ہے کہ جو ایک پانی کی بوند سے دو مختلف وجود پیدا کر سکتا ہے ایک ہی یعنی باپ بھی ایک ماں بھی ایک عمل بھی ایک اور وہ کیریئر ماں کا رحم جو ہے وہ بھی ایک لیکن اسی میں کبھی اللہ چاہتا ہے تو بچہ پیدا ہو جاتا ہے کبھی چاہتا ہے تو بچی پیدا ہو جاتی ہے اور کبھی ٹوینز جو ہیں ایک بچہ ایک بچی بھی ہوتے ہیں. یہ کیا ہے اللہ کی قدرت کی دلیل ہے. فجعل منہ زوجین پھر بنائے اس سے جوڑے الذکر والانثی مذکر اور مؤنث مرد اور عورت. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی تو کیا یہ جو اتنا پاورفل ہے اتنا کیپیبل ہے اس کی قدرت نہیں رکھتا کہ وہ مردوں کو زندہ کر لے. بلا ان اللہ علی کل شیء قدیر بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.